अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, आज 30 मई 2025 और आप पीछे देख रहे हैं बहुत ही खूबसूरत धूप के अंदर खूबसूरत मनाजर कलमा तैयबा। ये हमारा मरकज़ है बैतुल सुबूह, जर्मनी, फ्रैंकफर्ट। आज यहाँ जुम्मतुल मुबारक में काफ़ी ज़्यादा हाज़िरी थी। आपके साथ एक बहुत ही अहम टॉपिक के ऊपर जो खुतबा था, गीबत, तोहमत या बहतान, इसको बड़े अच्छे अंदाज में खूबसूरत हवालों के साथ एक मुरब्बी साहब ने बयान किया। और आप जानते हैं कि किसी भी कौम, किसी जमात या किसी ग्रोह की तरक्की का इन्हिसार उनकी आगे नई जनरेशन पे होता है। और जमात अहमदिया को अल्लाह ताला के फजल से ऐसे नौजवान मिले हैं जो यहाँ जर्मनी में पैदा हुए और यहाँ उन्होंने तालीम हासिल की और फिर वो मुरब्बी बने। और उनकी ज़ुबान में और उनकी जो बयान करने की जो ताकत है, जो अंदाज़ है, वो अल्लाह ताला ने उसमें बड़ी बरकत रखी है। अंदाज़ा लगाएं कि पाकिस्तान के अंदर जो हालात आजकल बने हुए हैं अहमदियों के लिए, अल्लाह ताला ने उनको हिजरत का मौका दिया और पूरी दुनिया में जो अहमदी जा बसे हैं, वहाँ जाके जो बच्चे वहाँ पढ़ के वहाँ के जामिया से तालीम हासिल करके मुरब्बी बन चुके हैं और जुम्मा के जो खुतबात हैं वो दे रहे हैं। इस तरह अल्लाह ताला तरक्की अता करता है अपनी इलाही जमातों को। अभी चलते हैं अंदर और चल के खुतबा और फिर वहाँ एक ख़ास बात जो दूसरे जुम्मा पढ़ने के बाद यहाँ मौके दिए जाते हैं अहमदियों को अपने मुसलमान भाइयों को जो गज़ा में, जो फ़लस्तीन में इस वक्त जुल्म सह रहे हैं, उनकी मदद के लिए वो चंदा या वो ह्यूमैनिटी फर्स्ट जो हमारा अदारा है उसके ज़रिए जमा, अभी जो ईद आ रही है उसके लिए दोस्तों ने बड़े बढ़ चढ़ कर वहाँ अपना रसीदें कटवाईं ताकि वहाँ जो बकरे का गोश्त या गाय का जो हिस्सा है वहाँ पहुँचे उन मुसलमान भाइयों तक जिनको यहूदियों ने, जिनका वहाँ खाना पीना बंद किया हुआ है या उनको ज़ालिम डाल रहे हैं। इसी तरह वहाँ एक साथ जो कम्युनिटी फर्स्ट के अलावा एक चैरिटी वॉक करवाई जा रही है 29 जून को इस अगले महीने, उसमें भी वहाँ इश्तिहार बांटा गया है कि लोग जो हैं वो शामिल हों कसरत से। वहाँ भी वो डोनेशन इकट्ठी होगी और जो गरीब लोग हैं उनके लिए और वो जो बीमार हैं उनके लिए वहाँ ये इकट्ठा जमा होगा, वहाँ किया जाएगा। चलते हैं, अब चल के खुतबा सुनते हैं। उम्मीद है कि दोस्त इसको सुन के ये समझ ज़रूर जाएंगे कि हकीकी इस्लाम की तालीम क्या है, ना कि खुतबों में दूसरे लोगों के ख़िलाफ़ तकारीर की जाएँ, उनके ऊपर कीचड़ उछाला जाए, बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आज के ज़माने में उनके इमाम मेहदी की जो तालीम है उसको आप सही अंदाज में समझेंगे तो इस दुनिया में जो सुकून पाएंगे। So sei es üble Nachrede. Doch die stimmt nicht. Eine kleine Sache erwähnt. Allah Ta'ala ने उम्मत मुस्लिमा को एक बहुत नापाक फेल यानी गीबत करने से मना करते हुए कुरान करीम में फरमाया, और तुम में से कोई किसी की गीबत ना करे। क्या तुम में से कोई अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाना पसंद करेगा? हरगिज़ नहीं, बल्कि तुम इस हरकत से नफी करोगे। बस तुम अल्लाह से डरो, यकीनन अल्लाह बहुत तौबा कबूल करने वाला और बार बार रहम करने वाला है। गीबत का मफहूम ये है कि कोई इंसान अपने साथी से मुतल्लिक उसकी गैर मौजूदगी में ऐसी बात बयान करे जिसे उसका साथी नापसंद करता हो, क्योंकि ऐसे करने से नफरत और लड़ाई झगड़े जन्म लेते हैं और बाहमी नाराजगियां बढ़ती हैं। हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर गीबत और बहतान की तशरीह करते हुए फरमाया कि अगर वो ऐब तुम्हारे भाई में पाया जाता है जो तुम उसकी पीठ पीछे बयान करते हो तो ये गीबत है, और अगर तुमने वो बात उससे मुतल्लिक की जो उसमें नहीं पाई जाती तो ये बहतान है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर बयान करते हैं रज़ी अल्लाह अन्हु के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफ़ा मिंबर पर खड़े होकर आवाज़ बुलंद से फरमाया, ऐ लोगों, तुम में से बाज़ बज़ाहिर मुसलमान हैं लेकिन उनके दिलों में अभी भी ईमान रासिख नहीं हुआ। उन्हें मैं मुतनब्बे करता हूँ कि वो मुसलमान को तान के जरिए तकलीफ ना दें और ना उनके ऐबों का खोज लगाते फिरें।
ورنہ یاد رکھیں جو شخص کسی عیب کی جستجو میں ہوتا ہے اللہ اس کے اندر چھپے ہوئے عیوب کو لوگوں پر ظاہر کر کے اس کو لوگوں میں ذلیل اور رسوا کر دیتا ہے۔ ہمارا پیارا مذہب اسلام ہمیں محبت اور باہمی اتفاق سے مل جل کر رہنے کا درس دیتا ہے، جبکہ غیبت ہمارے درمیان حسد اور دشمنی کی دیوار بلند کر کے ہمارے دشمنوں کو خوش اور کامیاب بناتی ہے۔ کسی کی اصلاح اس کی پیٹھ پیچھے برائی سے نہیں ہو سکتی، بلکہ ہمیشہ اس کے سامنے پیار اور محبت سے سمجھا کر بات کرنی چاہیے۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام ایک جگہ جماعت کو نصیحت کرتے ہوئے فرماتے ہیں، ہماری جماعت کو چاہیے کہ کسی بھائی کا عیب دیکھ کر اس کی بھی دعا کریں، لیکن اگر وہ دعا نہیں کرتے اور اس کو بیان کر کے دور سے چلاتے ہیں تو گناہ کرتے ہیں۔ کون سا ایسا عیب ہے جو کہ دور نہیں ہو سکتا؟ اس لیے ہمیشہ دعا کے ذریعے دوسرے بھائی کی مدد کرنی چاہیے۔ مسیح موعود علیہ السلام نے ایک مثال سے واضح کر دیا۔ آپ نے ایک صوفی کا ذکر کیا جس کے 2 شاگرد تھے، ان میں سے ایک شاگرد نے شراب پی رکھی تھی اور بے ہوش ہو کر بے ہوش کی حالت میں کسی گلی میں گرا ہوا تھا۔ تو جو دوسرا اس کا ساتھی تھا وہ صوفی کے پاس واپس آیا اور اس نے آ کر سارا قصہ بیان کیا۔ تو جب صوفی نے وہ قصہ سنا اس نے کہا تم کتنے بد نصیب شخص ہو، تم نے یہ خیال نہیں کیا کہ تمہارا ساتھی بے ہوش کسی گلی میں پڑا ہوا ہے، تم آ کر اس کے جو عیب ہے وہ مجھے بتا رہے ہو۔ تمہارا فرض بنتا ہے کہ تم جاؤ اسے اٹھاؤ اور اس سے ساتھ لے کے رہو تاکہ کسی اور پر جو عیب ہے وہ ظاہر نہ ہو اس کے۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے کتنی چھوٹی اور پیاری مثال سے ہمیں سمجھا دیا ہے کہ کسی کی اگر ہم کسی میں کوئی دیکھ لیں کوئی برائی ہے کوئی عیب ہے تو ہم جا کر اس سے ذکر کریں، اسے کہیں کہ میرے بھائی پیار محبت سے بات کریں گے تو وہ آگے سے سمجھ بھی جائے گا کہ میرے نزدیک تمہارے میں یہ غلطی ہے، اس پہ کام کرنے کی کوشش کرو۔ کیونکہ آن صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح سے حدیث میں ذکر آیا فرمایا کہ جو لوگ دوسروں کے باتیں ظاہر کرتے ہیں، ان کی غلطیاں اور ان کے جو عیب ہے انہیں ظاہر کرتے ہیں، تو آخر کار اللہ تعالیٰ نے ایک پردہ ہمارے اوپر رکھا ہوتا ہے لوگوں پر، پھر وہ اللہ پردہ اٹھا لیتے ہیں اور جو عیب ہمارے اندر ہوتے ہیں وہ ظاہر ہونے شروع کرتے ہیں۔ حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ غیبت سے اجتناب کی تلقین کرتے ہوئے تحریر فرماتے ہیں، غیبت کے متعلق بعض لوگوں میں یہ غلط فہمی پائی جاتی ہے کہ اگر کسی کا کوئی سچا عیب اس کی عدم موجودگی میں بیان کیا جائے تو وہ غیبت میں داخل نہیں ہوتا۔ ہاں اگر جھوٹی بات کی جائے تو وہ غیبت ہوتی ہے، حالانکہ یہ صحیح نہیں۔ غیبت کا اطلاق ہمیشہ ایسی سچی بات پر ہوتا ہے جو کسی دوسرے کو بدنام کرنے کے لیے اس کی غیر موجودگی میں بیان کی جائے۔ اگر جھوٹی بات بیان کی جائے تو وہ غیبت نہیں بلکہ بہتان ہوگا۔ بس یہ ضروری نہیں کہ کسی میں وہ عیب نہ ہو تو اسے بیان کرنا غیبت ہے، بلکہ وہ بہتان بن جاتا ہے۔ اگر کسی میں کوئی برائی پائی بھی جائے تو باہم دوستی اور محبت سے اس کے نقصانات دوسرے کے سامنے رکھے جائیں اور دل سے دعا بھی کی جائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں غیبت جیسی بری عادت سے محفوظ رکھے اور ہم ہمیشہ وہی باتیں کرنے والے ہوں جو نفرتوں کو مٹا کر بھائی چارے کو فروغ دینے والی اور رضائے الہی کو پانے کا سبب بنے۔ اللہ کرے کہ ہم اس عادت بد سے ہمیں چھٹکارا حاصل ہو اور ہم اس کی کرنے میں کامیاب ہوں۔ آخر میں خان صاحب ایک چھوٹی سی بات کو کرنا چاہتے ہیں۔ نماز جمعہ کی ادائیگی کے بعد ہم نماز جنازہ غائب بھی ادا کریں گے، اس کے بعد بعض لوگ جو ہیں وہ سنتے اور نوافل جلدی ادا کر دیتے ہیں، بعض کو ذرا ٹائم لگتا ہے۔ تو اس ضمن میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ نے کسی سے بات کرنی ہے ضرور کریں، آپ کا حق ہے، لیکن مسجد سے باہر تشریف لے جائیں، کیونکہ اکثر ہوتا ہی ہے کہ بے شک آپ ایک ہی شخص سے بات کر رہے ہیں، لیکن اگر ادھر
ایک کر کے ہم بات کریں گے تو آخر میں بہت آواز ہو جاتی ہے، اور جو نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں وہ اس طرح سے پھر اپنی نماز پہ توجہ نہیں دے سکتے جس طرح سے اس کا حق ہے۔ تو اس ضمن میں آپ سب سے درخواست ہے، اگر آپ نے بات کرنی کی ہے ضرور کریں، لیکن مسجد سے باہر تشریف لے جائیں تاکہ ہم کسی کا جو حق ہے اللہ تعالیٰ کا عبادت کرنے کا اس سے ہم نہ کسی سے چھینیں۔ اسی طرح یہ بھی یاد رکھیں کہ جب ہم بات کر رہے ہیں تو جلدی بات کو مکمل کریں، اور اس طرف خیال رکھیں کہ ہمیں گھروں کی طرف جانا ہے، ہمیں حضرت انور اللہ تعالیٰ عزیز کا خطبہ سننا ہے جو پورے 2 بجے شروع ہو جاتا ہے، اور کوشش یہی ہونی چاہیے کہ حضرت انور جو پہلی سلام ہم سب کو پیش کرتے ہیں ایک تحفہ ہوتا ہے کہ ہم اس سے فائدہ اٹھائیں، کیونکہ وہ ہمارے پیارے امام کی طرف سے ایک دعا ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی کرنے کی إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ۔ اسلام سے نہ بھاگو، راہ خدا یہی ہے اسلام۔